अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और आवाम और मैं हूं मारिया जदू। नाजरीन, प्रोग्राम का आगाज इस खबर के साथ सिक्योरिटी फोर्सेस ने नोशकी और पंजगोर में दहशतगर्द के हमले नाकाम बना दिए हैं। फोर्सेस के क्लीन अप ऑपरेशन में मुतादिद दहशतगर्द जहन्नम वासिल कर दिए गए हैं। ISPR के मुताबिक पंजगोर में फरार होने वाले दहशतगर्दों के खात्मे के लिए ऑपरेशन अब भी जारी है और उसके साथ साथ इस ऑपरेशन के दौरान हमारे कुछ मुतादिद ऑफिसर्स और जवान भी वतन पर कुर्बान हुए हैं। दहशतगर्दों का भारत और अफगानिस्तान में हैंडलर्स से राब्तों का सुराग मिला है। ये तमाम सिचुएशन क्या है, इसे बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद होंगे। हम स्काइप के थ्रू ज्वाइन करेंगे लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नईम साहब, उनसे ही बात करेंगे। लेकिन उसके अलावा हम प्रोग्राम में क्या क्या डिस्कस करेंगे वो भी आपको बता देती हूँ। हम बात करेंगे वजीर आजम इमरान खान साहब का दौरा चीन, उसके हवाले से वजीर आजम के दौरा चीन से कबल अमरीका को भी पाकिस्तान की याद आ गई है। तर्जुमान अमरीकी दफ्तर खारजा इस हवाले से कहते हैं कि पाकिस्तान अमरीका का स्ट्रेटेजिक पार्टनर है और हुकूमत पाकिस्तान से अहम ताल्लुकात भी हैं। अचानक से दौरा चीन के दौरान अमरीका को पाकिस्तान की याद कैसे आ गई है, इस पे बात करेंगे। और नाज़रीन, प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे हुसैन नवाज का पार्टी के बयानिए पर खुदकुश हमला। एकदम से पार्टी के बयानिए के ऊपर हुसैन नवाज साहब ने पानी फेर दिया है। अब ये जो नया बयानिया सामने आ रहा है, इस हवाले से नवाज शरीफ खानदान को कितनी इस वक्त कीमत चुकाना पड़ेगी, उस पर बात करेंगे। और साथ साथ ये भी देखेंगे क्या हाउस ऑफ शरीफ ने अदालती महाज पर भी अपना केस कहीं ना कहीं खराब किया या नहीं। और उसके साथ साथ प्रोग्राम में आपको बताएंगे हुसैन नवाज ने नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से सवाल पर क्या जवाब दिया है, वो भी डिस्कस करेंगे। प्रोग्राम का आगाज करूंगी। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है सहाफ़ीकार सिद्दीक जान और सहाफ़ी तजज़ियाकार अदील वड़ाइच, और स्काइप के थ्रू ज्वाइन कर रहे हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नईम खालिद लोधी साहब। सर, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम का टाइम दिया। सर, सबसे पहले बताइएगा, ऑपरेशन जारी है, अभी हम देख रहे हैं कुछ दिनों से कुछ मजीद थ्रेट्स भी आ रही हैं और इस हवाले से ऑब्वियसली हमारी फोर्सेस हम वक्त तैयार तो हैं, लेकिन एकदम से अचानक से जैसे ही ये अफगानिस्तान में जो मामला चल रहे हैं और इस वक्त जो ओवरऑल खत्ते में रीजनल चेंजेस आ रही हैं, क्या ये उसकी वजह से थ्रेट्स आ रही हैं या इस वक्त फैक्टर्स कुछ और हैं? जी, बहुत शुक्रिया। पहले तो अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है और अपने बहादुर फवाज को खराज अकीदत पेश करते हैं कि उन्होंने एक बहुत बड़ा हमला, बहुत वेल प्लान्ड, जिसका मैं बाद में जिक्र करूंगा, उसको नाकाम बनाया है। देखिए, मैं दो तीन सवाल और आप तीनों नौजवान हैं, आपके नाज़रीन भी समझते हैं। मैं आपसे जब ये पूछूं कि किसको CPEC नहीं भाता, कौन खाइफ है कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात बेहतर ना हो जाएं, कौन चाहता है कि ईरान और पाकिस्तान के दरमियान परेशान कुन हालात रहें, इन तीन सवालों का अगर जवाब हम अपने आप को दे दें, जो कि आप सबको मालूम है, तो कोई हमें शक नहीं होना चाहिए कि ये काम किसका हो सकता है। और दूसरी बात ये कि फिर ये आपने अभी जिक्र किया खुद ही के प्राइम मिनिस्टर साहब चाइना जा रहे हैं, तो किसको ये प्रॉब्लम है कि चीन और पाकिस्तान ज्यादा करीब ना हो। सिर्फ बात ये है कि हम भारत का नाम तो बहुत लेते हैं, भारत इसमें कोई शक नहीं, हमारा दुश्मन नंबर 1 है, वो इसमें शामिल है। लेकिन जब तक हम अपने दोस्तों और दुश्मनों में फर्क नहीं करेंगे, और जो लोग अपने आप बार बार बयान दे के अपनी दोस्ती का दोबारा आदा करना चाहते हैं, उनसे ये पूछा जाए कि जो पिछले दहाइयां गुजरी हैं उसमें कितनी दफा उन्होंने हमें गालियां दी और कितनी दफा हमें फेंका इस्तेमाल करके, कब फिर दोबारा इस्तेमाल किया। और चीन की अगर हम देखें उनका हिस्ट्री, तो वो क्या है, तो हमारे लीडरशिप को चाहिए कि मेहरबानी फरमाकर अच्छे दोस्त और नॉर्मल दोस्त और बुरे दोस्त और दुश्मन, इनका एक कैटेगरी बना लें ताकि आपको अच्छी तरह मालूम हो कि किस वक्त क्या करना है। अब ये हमले की तरफ मैं आता हूँ। देखिए, इतनी अच्छी इसकी प्लानिंग थी। रोहित साहब, इमरान खान साहब कहते हैं कि हम किसी ब्लॉक का हिस्सा नहीं बन सकते, तो आप क्या सजेस्ट करेंगे कि हमें फिगर आउट करना चाहिए या किसी ब्लॉक का एक हिस्सा बनना चाहिए? देखिए, जब मैं ये कहता हूं कि आपको दोस्त और दुश्मन में फर्क करना चाहिए, तो ये मैं नेसेसरीली नहीं कह रहा कि आप किसी ब्लॉक का हिस्सा बने। अच्छा। अगर आप समझबूझ के मुताबिक चलें, आपको ये मालूम हो कि किससे दूर नहीं होना है, कौन रिलायबल है, कौन अनरिलायबल है, तो दैट इज इनफ। इससे आगे आपको जरूरी नहीं कि आप कोई ऐसे मुआहदे करें कि आप कोई मिलिट्री मुआहदा करें। देखिए, इकोनॉमिक ब्लॉक तो आज की दुनिया का वैसे ही रिवाज है, इतने आपको पता है बने हुए हैं, फार ईस्ट में बना हुआ है, SCO बना हुआ है, और उसमें तो कोई हर्ज नहीं है किसी ब्लॉक। ये भी मुझे मालूम है कि हमारे बहुत सारे मफादात जो हैं वो मगरब के साथ जुड़े हुए हैं, उनकी डिटेल में इस वक्त नहीं जाते क्योंकि हम ये ऑपरेशन की बात कर रहे हैं। तो मैं ये जी, मैं एक बात सिर्फ ऐड कर दूं, फिर आप बात कर लीजिए कि इतने अच्छे तरीके से उन्होंने प्लानिंग की है कि जो पंजगूर है वो ईरान के बॉर्डर के नजदीक है,
جو نوشکی ہے وہ افغانستان کے بارڈر کے نزدیک ہے، اور یہ سب کچھ جو ہے بلوچستان میں جو کہ سی پیک کا علاقہ ہے. تو انہوں نے ایک تیر سے یہ 3 شکار کیے ہیں کہ آپ نے دیکھا ہو، آپ نے خبر سنی ہے کہ ان کے ہینڈلر جو ہیں وہ افغانستان کے اندر نام آ گیا. افغانستان اور پاکستان کے درمیان پرابلم پیدا کریں، ایران اور پاکستان کے درمیان پرابلم پیدا کریں، اور سی پیک کو جو ہے نا وہ شک و شبے کا مرکز بنا دے کہ یہاں تو وہ نہیں ہے، امن امان نہیں ہے. تو یہ چیزیں ہیں، انشاءاللہ ہم اس کو ڈیفیٹ کریں گے. جی سر یہ بتائیے گا کہ پچھلے ہم دیکھ رہے ہیں پچھلے ایک ماہ میں یہ بڑے واقعات جو 2-3 ہوئے، ان میں یہ دوسرا بڑا واقعہ تھا، اور یہ واقعات جو ہیں وہ خاص طور پہ بلوچستان میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں. تو یہ بتائیں کہ جس طرح سے وزیرستان میں اور ان علاقوں میں ایک آپریشن ہوا، گو کہ پورے پاکستان میں ہر وقت ہماری سیکیورٹی فورسز جو ہیں وہ آپریشنز کرتی رہتی ہیں، اور ہم اکثر یہ بات اپنے پروگرامز میں کہتے ہیں کہ جب کوئی واقعہ ہوتا ہے تو میڈیا اس کو میڈیا پہ بھی آتا ہے، لوگوں کو نظر آتا ہے کہ دہشت گردی کا واقعہ ہو گیا ہے، لیکن یہ ہم اس طرح سے نہیں دیکھتے کہ کتنے واقعات ہیں جو ہماری سیکورٹی فورسز ناکام بنا دیتی ہیں، اور واقعہ ہونے سے پہلے ہی دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا جاتا ہے یا ان کا خاتمہ کر دیا جاتا ہے. لیکن یہ اب جس طرح سے واقعات بلوچستان میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں، تو کیا بلوچستان میں بھی کوئی بڑا جو ہے وہ آپریشن کرنا پڑے گا، یا کیا آپ سمجھتے ہیں اس کا؟ یہ دیکھیں، آپریشن تو جہاں بھی کوئی پرابلم ہوگا وہاں کرنا ہی پڑے گا، اور پرابلم کے سیریسنس کے حساب سے وہ آپریشن بڑا یا چھوٹا ہو سکتا ہے. لیکن اس کا تعلق آپ کی فارن پالیسی سے بھی ہے، اس کا تعلق آپ کی اسٹریٹجک پالیسی سے بھی ہے. تو آپ کو اپنی پالیسیز بھی سیدھی کرنی پڑیں گی تاکہ دشمنوں میں کمی ہو، دوستیاں بڑھیں، اور اگر کوئی لوگوں کو کوئی تحفظات ہیں ان کے ساتھ بات چیت کر کے ان کے تحفظات دور کیے جائیں جہاں ہو سکتے ہیں. کئی جگہ نہیں بھی ہو سکتے، جیسے بھارت ہے وہ تو اتنا ضدی ہے کہ کوئی بات نہیں مانے گا. مثال کے طور پہ امریکہ کا میں آپ کو چھوٹی سی بات بتاتا ہوں. امریکہ اگر اس بات سے خائف ہے کہ کہیں یہ جو کوریڈور ہے سی پیک اکنامک کوریڈور کے بجائے کوئی اسٹریٹجک کوریڈور نہ بن جائے، یا ہم کوئی بیس نہ دے دیں گوادر میں چائنا کو، تو ان سے ہم کھل کے بات کر سکتے ہیں کہ بھائی ہم سے بات کریں، ہم آپ کو یقین دلائیں گے کہ یہ، اور ویریفائبل یقین دلائیں گے کہ یہ کام نہیں ہوگا. تو یہ آپریشن تو ہوں گے ہی انشاءاللہ، وہ تو کرنے ہی پڑیں گے فزیکل، لیکن اس کا جو ایک تو سائیکولوجیکل ایفیکٹ ہمیں کنٹرول کرنا پڑے گا، مس انفارمیشن، ڈس انفارمیشن. دوسرا جو اس کی جو بنیاد ہے، جو جڑیں ہیں، یا ان کے ساتھ ہمیں کوئی کوآپریٹ کرنا پڑے گا، کوآرڈینیٹ کرنا پڑے گا، یا پھر ان جڑوں تک ہمیں پہنچنا پڑے گا، ان کو اکھاڑنا پڑے گا. صاحب ایک تو باڑھ بھی لگ گئی، افغانستان کی سائڈ پہ باڑھ لگ گئی، ایران کی سائڈ پہ جو ہے باڑھ کافی لگ گئی، لیکن اس کے باوجود یہ ہینڈلرز جو ہیں یہ کیسے آپ سمجھتے ہیں کہ آپریٹ کرتے ہیں؟ جس طرح کلبھوشن جیسا نیٹ ورک پکڑا گیا، ہماری افواج کا بہت بڑا کارنامہ ہے، ہمارے انٹیلیجنس اداروں کا، کہ یہ دنیا کی تاریخ میں کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، اور جو کلبھوشن پکڑا گیا تھا، تو کیا آپ سمجھتے ہیں ابھی بھی اسی نوعیت کی کہیں سے فائنینسنگ ہو رہی ہے، فنڈنگ ہو رہی ہے ان گروہوں کو؟ ظاہر ہے تربیت ان کو دی جا رہی ہوگی، کہیں نہ کہیں ان کو جو فنڈنگ دی جا رہی ہے وہ کسی نہ کسی چینل سے دی جا رہی ہے. جی اس میں تو دیکھیں کوئی شک نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے این ایس اے نے ٹی وی کے اوپر کہا تھا، پروگرام کے اوپر، کہ ہم نے $400 ملین مختص کر دیے ہیں اس کام کے لیے کہ بلوچستان میں اور گلگت بلتستان میں ہم یہ کام کریں گے. ان کا وزیر اعظم آن ریکارڈ ہے جس نے یہ کہا کہ ہم رابطے میں ہیں جو بلوچ بھائی ہیں اور جو گلگت بلتستان کے لوگ. اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں. لیکن یہ جو آپ نے کہا ہے کہ یہ کہاں سے ہو سکتا ہے، دیکھیں ایک تو جو تو فنڈنگ ہے وہ تو کہیں سے بھی ہو سکتی ہے، اس کے لیے تو کسی باڑھ فنڈنگ کو نہیں روکتی. دوسری بات یہ ہے کہ باڑھ لوگوں کو بھی اس طریقے سے نہیں روک سکتی، کیونکہ آپ دیکھیں بہت زیادہ آنا جانا ہے افغانستان اور پاکستان کے درمیان. کچھ ویزے پراپر ویزے پر ہیں، کچھ ٹیمپرری ویزاز ہیں، کچھ چٹ سسٹم ہے، اس طریقے سے ابھی بھی چل رہا ہے. اور ایسے ہی ایران کے ساتھ جو ہے نا آپ کو پتا ہے کافی سمگلنگ وغیرہ ہوتی ہے، اس کے ساتھ بھی ہوتے ہیں. ہمارا سمندر کا علاقہ سارا کا سارا کھلا پڑا ہے، 1500 کلومیٹر کا وہ علاقہ ہے. ہندوستان کے ساتھ ہماری 2500 کی سرحد ہے. انہوں نے باڑھ اپنے سائڈ پہ لگائی ہے، وہ جب مرضی کھول کے لوگوں کو آگے بڑھا سکتے ہیں. تو کوشش تو ہم پوری کر رہے ہیں ان کو ہر جگہ سے روکنے کی، لیکن پاکستان کی کا جغرافیہ ہی کچھ ایسے ہے کہ ہماری سرحدیں بہت لمبی ہیں اور ہر طرف دشمنوں سے بھری ہوئی ہیں. تو اسی چیز کا میں ذکر کر رہا تھا کہ ہمیں اپنی پوری اسٹریٹجی کو تھوڑا سا ری اورینٹیٹ کرنا پڑے گا. اور یہ بتائیے گا کہ یہ بھی پچھلے دنوں میں یہ انفارمیشن آئی کہ کیونکہ آپ افغان طالبان اس طرح سے آپریٹ نہیں کرنے دے رہے بہت سارے گروپس کو افغان سرزمین سے، تو یہ جو بلوچ ناراض
जो थे और जो उधर बैठे हुए थे, तो वो एकदम पाकिस्तान आए और अब वो कार्रवाइयाँ जो हैं वो बढ़ा रहे हैं। ये वही से फैक्टर है, ये इसमें टीटीपी का फैक्टर भी है, ये जो कुछ बलूचिस्तान में हो रहा है, और दाइश का भी क्या कोई इसमें है किरदार? जी, मेरी इत्तला के मुताबिक टीटीपी के वो ग्रोह जो कि बातचीत नहीं करना चाहते पाकिस्तान से और हथियार नहीं डालना चाहते, वो जाके मिल गए हैं बलोच कुछ ग्रुप्स के साथ मिल गए हैं, कुछ दाइश के साथ मिल गए हैं, ISIK वगैरह के साथ। तो वो जो हार्ड लाइनर्स हैं वो इनके साथ हो सकते हैं। और इतना फैला हुआ है इलाका बलूचिस्तान का, इतना वसी है, और आगे समुंदर का इलाका इतना ज्यादा है कि इस वहां पर आसान नहीं है इनको ट्रेस करना, तलाश करना, गो कि नामुमकिन भी नहीं है। तो मेरा ख्याल है कि जैसे आप सजेस्ट कर रहे हैं कि भी बहुत ज्यादा जरूरत है कि हम सर्वेलेंस अपनी बढ़ाएं समुंदर के ऊपर भी और बलूचिस्तान के ऊपर भी, ताकि यहाँ जहां जहां भी हमें ये ग्रोह मिले इनको हम कैफरे किरदार तक पहुंचाएं। ये एक नई जंग का आगाज है आप समझें, और ये CPEC के खिलाफ है, ये अफगानिस्तान पाकिस्तान की दोस्ती के खिलाफ है, ये ईरान पाकिस्तान के नजदीक इनको ना करने की एक साजिश है। अगर हम समझ जाएं तो इसमें कोई प्रॉब्लम। एक चीज मैं आखिर में ऐड करता जाऊं, जब तक आप डिफेंसिव रहेंगे और अपने चीजों को, हर चीज को संभालने की कोशिश करेंगे, उसका दिफा करने की कोशिश करेंगे, इस किस्म की जंग में आप कभी कामयाब नहीं हो सकते। आप पता लगाएं कि इनके मंबे किधर हैं। जी जनरल साहब, ये बता दें, आपने कहा कि हमें अपनी पॉलिसी को रिफॉर्म करना पड़ेगा, तो ये आप सिक्योरिटी मिलिट्री टर्म्स की पॉलिसी को रिफॉर्म करने की बात कर रहे हैं, या ओवरऑल जिसमें आपकी इकोनॉमी आ जाती है या डिफरेंट कंट्रीज के साथ आपका रिलेशनशिप आ जाता है, तो आप उस एस्पेक्ट से कह रहे हैं कि वहां पर भी आपको अपनी स्ट्रैटेजी को रिफॉर्म करना पड़ेगा? बल्कि मेन वहीं पर है। मैं ये कह रहा हूँ, अब जियो पॉलिटिक्स के मैदान में और जियो इकोनॉमिक्स के मैदान में और जियो स्ट्रेटजी के मैदान में, और इसमें जो है ना मेन जो हेड है वो जियो इकोनॉमिक्स और जियो पॉलिटिक्स ही है। जियो स्ट्रेटजी तो सिर्फ उसकी सपोर्ट के लिए होती है। तो ये जो मैं जिक्र कर रहा हूँ, इन तीनों बातों का जिक्र कर रहा हूँ। जियो स्ट्रेटजी में वील हैव टू बी ऑफेंसिव, बहुत ज्यादा डिफेंसिव, और वो अच्छा बच्चा बनने की जरूरत नहीं है। जियो पॉलिटिक्स में हमें अपने दोस्तों को बढ़ाना चाहिए, दुश्मनों को कम करना चाहिए, जो दुश्मन उनसे बातचीत करनी चाहिए, चीजें क्लैरिफाई करनी चाहिए। सर, ये और जियो इकोनॉमिक्स तो अंडरस्टूड है। सर, ये बताइएगा कि बलूचिस्तान के हवाले से एक पूरा एक सो कॉल्ड खूनी लिबरल्स का एक ग्रोह है जो कि बलूचिस्तान के वैसे तो मसाइल को लेके और बड़ा प्रोपेगेंडा करते हैं कि जी बलूचिस्तान के लोगों का इस्तेहसाल किया जा रहा है, और फिर ये इल्ज़ाम लगा दिया जाता है पाकिस्तान की फ़ौज पर कि कुछ लोगों को ज़बरदस्ती जो है वो लापता कर दिया गया है, उनको उठा लिया गया है। लेकिन जब अब ये जो बलूचिस्तान से जो भागे हुए थे, जो दहशतगर्द थे, अब जिस तरह से वो मारे जा रहे हैं और सामने आ रहा है, इनमें से कई लोग ऐसे होंगे जिनकी उन लिस्टों में भी नाम होगा जो लापता अफराद की लिस्ट थी। तो उन लोगों के बारे में क्या कहेंगे कि वो इनकी अब मुजम्मत उस तरह से नहीं कर रहे जो मारे जाने वाले हैं, जो बलूचिस्तान से भागे हुए थे दहशतगर्द और मारे जा रहे हैं। जब इन्हीं में से कुछ के नाम लापता अफराद के तौर पर आते हैं तो वो पाकिस्तान की फौज के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं, लेकिन अब वो इनकी मजम्मत नहीं कर रहे कि ये तो वो लोग हैं जो लापता की लिस्ट में हमने शामिल किए हुए थे। क्या इनको अपनी लिस्टें नहीं मैच करनी चाहिए अब इन नामों के साथ कि कौन कौन से नाम इन्होंने शामिल किए हुए थे? सबसे ज्यादा तो पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट को चाहिए कि वो लिस्टें मैच करके लेकर जाएं उन अदालतों में जहां पर के सारे मुकदमे कायम है, और जो बार बार जजेस बुला लेते हैं कि फलाना हाजिर हो जाए और ना आया तो मैं उसको बुला लूंगा और उसको बुला लूंगा, उनको चाहिए कि अपनी पॉलिसी को रिव्यू करें, लिस्टें उनको दिखाने की जरूरत भी है। मैं बलूचिस्तान में रहा हूं, एक चीज मैं आपके गोशगुजार करना चाहता हूं, अगर कोई मुझे सुन रहा है तो वो सुन ले। हमारा रवैया ये रहा है माजी में कि जो लोग एस्टेब्लिशमेंट और हमारे स्टेट की मुखालफत करते हैं उनको हम अपीज करते हैं, उनको हम कोशिश करते हैं मनाने की, कभी पैसे देकर, कभी किसी तरीके से, और जो लोग हमायत करते हैं पाकिस्तान की उनको हम इग्नोर करते हैं। मेहरबानी करके इस पॉलिसी से दूर हो, जो लोग हमायत करते हैं उनको गले लगाएं, और जो लोग इसकी हमायत नहीं करते उनको ठुड्डे मारें। आप उनको गले लगा रहे हैं और उनको अपने आप से दूर कर रहे हैं, ये पॉलिसी गलत है। ठीक है सर, अभी ब्रेकिंग में चल रही है कि दाइश सरबराह इब्राहिम अल हाशमी को अमरीकी फोर्सेस ने शाम में हलाक कर दिए। ब्रेकिंग अभी चल रही है, इस हवाले से आप क्या कमेंट करेंगे? जी, ये तो अभी चूंकि आप ही के कहने पर मैं ये सुन रहा हूँ। ये मामलात हैं, जैसे कहते हैं ना कि हैं कवाकब कुछ नजर आते हैं कुछ और देते हैं धोखा, ये बाजीगर खुला। तो ये कौन मारा गया, दाइश का था या कौन था, ये बहुत जल्दी इसके ऊपर तबसरा नहीं किया जाता। साहब, एक मारूफ कारोबारी शख्सियत मियां मंशा साहब का एक जो क्लिप है वो बड़ा वायरल है, जिसमें वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान और भारत के हालात बेहतर होते हैं तो नरेंद्र मोदी जो हैं वो 1 महीने में आ सकते हैं। आप क्या समझते हैं, किस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं? क्या कोई बैकडोर कोई चीजें चल रही हैं? आज से चंद महीने पहले कुछ चीजें चल रही थी, फिर वो रुक गई,
اس معاملے پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ جی میرا خیال ہے کہ چل رہی ہیں اور یہ اسی کا شاخسانہ ہے. صرف یہ ہے کہ مجھے اس بات پہ حیرت ہوتی ہے کہ دیکھیے اگر کوئی بھی چیز بھارت کے ساتھ کرنی ہے ہم کوئی بھی خلاف نہیں ہوگا, کوئی بھی ذی شعور شخص یہ نہیں کہے گا کہ بھارت کے ساتھ آپ دشمنی پالے رکھیں اور ان کے ساتھ آپ تجارت نہ کریں. لیکن میرے بھائی اور میری بہن آپ اور باقی جو لوگ سن رہے ہیں اس چیز پر غور کریں کہ اگر میری بہنوں کا وہاں ریپ ہو رہا ہے مقبوضہ کشمیر میں اور میرے بھائیوں کی گردنیں اڑائی جا رہی ہیں اور وہ روز شہید ہو رہے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ صرف فروری کے مہینے میں 40 کے قریب انہوں نے شہید کیا, وہ روز کا انہوں نے ٹارگٹ بنایا ہوا ہے, ایک کر کے کر رہے ہیں. اگر تو کوئی بیک ڈور ڈپلومیسی پہلے اس کو ختم کریں. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے تب ہم تجارت کریں گے, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہیومینیٹیرین کرائسس کا پیک پہ پہنچا ہوا ہے اس کو حل کیے بغیر اگر کسی نے کوشش کی بھارت کے ساتھ کسی بھی پینگیں بڑھانے کی تو وہ خود کرسی بھی کھوئے گا اور شاید اب کچھ اور بھی ہو جائے. لیکن جنرل صاحب جس طرح سے وہاں پر ڈیموگرافک چینجز کی جا رہی ہیں, جس طرح وہاں پر جو حلقہ بندیاں ہیں ان کے ذریعے وہاں پر ایک ہندو وزیر اعلیٰ لانے کی تیاریاں جو ہیں وہ کافی حد تک آگے بڑھ چکی ہیں, تو ایسے میں اس کو رکوانے کے لیے کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ بھی ایک بہتر طریقہ ہے, جب بات چیت بڑھتی ہے تو یہ چیزیں اس انداز سے رکوائی جا سکتی ہیں. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ اس معاملے کو عالمی فورمز پر اور زیادہ مؤثر انداز میں اٹھانا چاہیے. آپ اس پر کیا کہتے ہیں؟ جی دیکھیں, میں چونکہ عمر میں آپ سب سے بہت بڑا ہوں اور بڑے عرصے سے ہندوؤں کے ساتھ انڈیا کے ساتھ میں کر رہا ہوں, ڈیل کر رہا ہوں. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس طریقے سے ہندوستان کا مائنڈ سیٹ چینج کیا جا سکتا ہے وہ پھر ہندو کو سمجھتے نہیں ہیں, ان کے مائنڈ سیٹ کو سمجھتے نہیں ہیں. ان کو چاہیے ذرا تاریخ دوبارہ پڑھیں اور یہ دیکھ لیں کہ آج کل وہاں پر کیا ہو رہا ہے اقلیتوں کے ساتھ, اس سے بھی اندازہ ہو سکتا ہے. ہاں البتہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی بہت بڑی کوتاہی ہے کہ جب انہوں نے سر عام وہ اس کو چینجز کر رہے ہیں ڈیموگرافک چینجز, تو ہم ابھی تک کیوں نہیں گئے چین کی مدد سے یو این او میں؟ ہم نے کیوں نہیں کہا کہ وہاں پر نیا آپ پاپولیشن سینسس کروائیں آزاد کشمیر میں بھی اور مقبوضہ کشمیر میں بھی, تاکہ سرٹن ہو جائے پرسنٹیج آف پاپولیشن, کیونکہ یہ ابھی تک ایجنڈے میں تو ہے یو این کے. تو یہ ہماری کوتاہی ہے. ہمیں ان تمام معاملات پہ ہم نے یو این کا رول صرف اتنا ہی دیکھا ہے کہ یو این صرف سجیسٹ کر دیتا ہے اینڈ وہ بار بار یہی کہتا ہے یو این کے دونوں ممالک بائیلیٹرلی اس ایشو کو ریزالو کر دے. تو پھر اگر یو این صرف سجیشن دینے کی حد تک رہ جائے گا تو پھر تو دونوں ممالک کبھی بھی آپس میں سولوشن نہیں نکال سکتے. جی اس کی ایک وجہ یہ ہے میرا خیال ہے کہ چونکہ انہوں نے تو دھجیاں اڑا دی ہیں شملہ معاہدے کی, کیونکہ اس میں یہ بھی لکھا ہوا تھا کہ دونوں سائیڈ میں سے کوئی بھی سائیڈ سٹیٹس چینج نہیں کرے گی, پولیٹیکل سٹیٹس چینج نہیں کرے گی علاقے کا, وہ انہوں نے کر دیا. ہم نے اس معاہدے کو ابھی تک نہیں کیا, اس کو ختم نہیں کیا, تو شاید یو این کو یہ مل گئی. تو میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ صرف شور مچانا ڈپلومیسی میں یہ کافی نہیں ہے. اچھا ہے کہ تھوڑا سا ہم نے میرے خیال لا فیئر میں کیا ہے, اس کو اور طریقے سے کرنا چاہیے. آپ کو کوئی پولیٹیکل سٹیپس بھی لینے پڑیں گے, آپ کو کوئی ملٹری سٹیپس بھی لینے پڑے. انہوں نے ملٹری سٹیپس بھی لیے, پولیٹیکل بھی لیے, ڈپلومیٹک بھی لے رہے ہیں, اکنامک بھی لے رہے ہیں, اور ہم ڈپلومیسی میں شور مچایا جا رہے ہیں کہ یہ دیکھو ہمیں مار رہے ہیں, یہ دیکھو ہمارے بھائیوں کو مار رہے ہیں. ارے ایسے تو نہیں ہوتا, آپ کو ایک ہولسم پالیسی بنانی پڑتی ہے. ٹھیک ہے جنرل صاحب دورہ چین پر بھی اگر کچھ کامنٹ کر دیں آپ, کہ اتنے اہم موقع پر اور ایک ایسے وقت میں جب سی پیک بظاہر ایسے لگ رہا تھا کہ تھوڑا سا شاید کوئی سست روی کا شکار ہو, لیکن اس دورے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اس میں ایک نئی جان آ جائے گی اور بڑی امیدیں جو ہیں وہ باندھی جا رہی ہیں وزیر اعظم کا جو دورہ چین ہے, اس پہ آپ کوئی کمنٹ کریں. جی یہ بڑا اہم دورہ ہے, گو کہ بظاہر تو ونٹر اولمپکس کی انوگریشن کے لیے گئے ہیں, لیکن ان کی سائیڈ لائن پہ بہت ساری میٹنگز ہیں, پریزیڈنٹ کے ساتھ میٹنگ ہے. تو میرا خیال ہے کہ جب اتنی بڑی میٹنگ ہوگی تو صاف ظاہر ہے وہ امپورٹنٹ چیزیں ہی ڈسکس ہوں گی. میرا اپنا خیال یہ ہے, میں غلط ہو سکتا ہوں, کہ پرابلم ہمیں ہے, ہم نہیں فیصلہ کر پا رہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے. جس دن ہمارے اندر کا یہ یکجا ہم ہو گئے, اپنے یکسوئی سے ہم نے اپنی پالیسی بنا لی, تو سی پیک بہت آگے چلے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, بریک کا ٹائم ہے ناظرین, بریک کے بعد اسی کے اوپر مزید بھی ڈسکشن ہے کہ جو دورہ چین ہے اس حوالے سے پاکستان کے اوپر اس کا کیا امپیکٹ پڑے گا اکانومی وائز, اور اوور آل ریجنلی اس کا کیا امپیکٹ پڑے گا. بریک کے بعد سے بات کریں گے, ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाजरीन वज़ीर आज़म इमरान खान इस वक्त दौरा चीन पर हैं और इस हवाले से बहुत से तवक्कुआत पाकिस्तान भी रख रहा है, लेकिन यहीं पर इसी आयन मौके पर वज़ीर आज़म जब चीन जा रहे हैं तो अमेरिका को अचानक से पाकिस्तान की याद आ चुकी है। तर्जुमान अमेरिकी दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक उनका ये कहना है कि पाकिस्तान हमारा एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर है और हुकूमत पाकिस्तान से अहम ताल्लुकात हैं। पहले बहुत सारी हमने देखा क्लैशेस भी आ रहे थे, कहीं ना कहीं डायरेक्ट बात नहीं हो रही थी, लेकिन इधर उधर से किसी ना किसी चीज के हवाले से या कोई ना कोई इम्पैक्ट हम पाकिस्तान पे उसका देख रहे थे, अदर वो IMF के हवाले से या मुख्तलिफ चीजें हों। अदील, सबसे पहले तो मैं जानना चाहूंगी, चूंकि वजीर आजम इमरान खान साहब दौरा चीन पर मौजूद है, तो क्या तवक्कुआत है पाकिस्तान को एज अ नेशन, हमें क्या तवक्कुआत रखने चाहिए, क्या डेवलपमेंट के हवाले से चीजें जो है इस दौरे में अहम हो सकती हैं? देखें, ये दौरा जो है ये इसलिए अहम है कि दोनों जो अतराफ हैं उसको बहुत सी उम्मीदें हैं इससे। यही नहीं कि सिर्फ पाकिस्तान उम्मीदें लेके जा रहा है, वो दूसरी साइड पे भी उम्मीदें हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। एक तो कल भी हमने मुज़म्मिल असलम साहब से जब बात की और हमने उनसे जब पूछा कि जो कोई चीन की जानिब से कोई $3 अरब की कोई इमदाद या कर्ज की जो बात है, तो तरदीद उन्होंने कहा, तरदीद हमने उस हद तक की है कि जो इकोनॉमिक अफेयर डिवीजन इसको डील कर रहा है या नहीं कर रहा है, या कोई ऐसी चीज हमारे पास आई है। लेकिन मेरे ख्याल में इस वक्त की जो सूरत हाल है इसमें कोई ना कोई इस तरह की खुशखबरी आने का इम्कान जरूर है। तो अभी ये देख लें, IMF की वो जो किस्त है वो भी अप्रूव हो गई, जारी होने का ऐलान हो गया। एक ऐसी टेंस सिचुएशन में ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है। बहुत सारे जो मसाइल हैं पाकिस्तान अब उनसे निकलना शुरू हो जाएगा, बहुत सी चीजों में दबाव जो है उससे निकलना शुरू हो जाएगा। अब दौरा चीन पे ज़ाहिर है हमारी तवक्कुआत तो इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव में होती ही हैं, लेकिन दूसरी साइड से भी तवक्कुआत हैं, वो है CPEC के हवाले से कंसर्न्स हैं। क्योंकि ये जो कहा जाता है ना कि CPEC सुस्त रवि का शिकार है, उसमें बहुत सारे इंतजामी मसाइल भी हैं, बहुत सारे मसाइल मैं आपको बताता चलूं जो नून लीग अपने दौर में जिस तरह के मुआहिदे कर गई थी, उन मुआहिदों की इंप्लीमेंटेशन में बड़े मसाइल थे। वो न जाने किस तरह से वो मुआहिदे किए गए, लेकिन अब चूंकि चीन का ये मुतालबा था कि एक दफा जब मुआहिदा हो गया है तो इसमें जो रियासत होती है वो गारंटर होती है, उसमें फिर कोई यू टर्न नहीं लिया जा सकता। फिर उस पर चंद माह कबल ये यकीन दहानी कराई गई थी, ये मामला तय पा गया था कि जिस पे पाकिस्तान के कंसर्न थे जिन मुआहिदों के हवाले से, फिर वो एज इट इज चलेंगे जिस तरह चीन चाह रहा है। उसमें बहरहाल बहुत सारे CPEC के ऐसे मंसूबे हैं जिनके हवाले से बड़ी डेवलपमेंट्स जो हैं वो होनी है, जिस तरह स्पेशल इकोनॉमिक जोन हैं, ये गेम चेंजर है स्पेशल इकोनॉमिक जोन। लेकिन मसला क्या है, यहां स्पेशल इकोनॉमिक जोन में अगर चीनी ताजिर ने, चीनी सनतकार ने आना है तो पाकिस्तान में उसको फैसिलिटेट करने का निजाम उस तरह से नहीं है। यहां पर अब बड़ी डेवलपमेंट ये है जो मैं समझता हूं कि वजीर आजम इमरान खान वहां जाकर ये खुशखबरी सुनाएंगे भी कि ये जो पाकिस्तान सिंगल विंडो यहां पर शुरू की गई है, अभी इसकी इनॉग्रेशन भी हो जाएगी, अभी इसके दफातर वगैरह कायम हो गए हैं कि एक विंडो से किसी चीनी सनतकार को, चीनी ताजिर को फैसिलिटेट किया जाए। मसला ये होता है इनके वीजों के, जो चीनी है सबसे ज्यादा इनको वीजों के मसाइल होते हैं, वीजा एक खास दिया जाता है, वीजों की फीसें बहुत ज्यादा हैं। तो जो चाइनीज हैं उनको अगर आप ये चाहते हैं कि यहां पर आकर सरमायाकारी करें, यहां पर इंडस्ट्री लगाएं, तो जाहिर है उनको फैसिलिटेट भी करना पड़ेगा। तो दूसरी साइड पे जो कंसर्न था, अब उनका दूसरा कंसर्न, एक तो पहले वाला कंसर्न पाकिस्तान ने एड्रेस कर दिया था, अब जो दूसरा कंसर्न है चीन का, उसको भी एड्रेस करने के हवाले से ये जो पाकिस्तान सिंगल विंडो जैसे इकदामात हैं, ये CPEC अथॉरिटी आसिम सलीम बाजवा साहब के मौजूद होने का एक चीज थी वैसे कि ऐसे नजर आती थी कोई ना कोई एक्टिविटी हो रही है, नजर आता था कि वो भाग दौड़ करते नजर आ रहे हैं। जो मौजूदा मुआवने खसूसी हैं ये भी अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन वो चीजें उस तरह से, हाँ उस तरह से नजर नहीं आ रही, अवाम को नजर नहीं आ रही। बहरहाल काम तो कर रही है अथॉरिटी, और जो असद उमर साहब की जो वजारत है
وہ بھی کسی نہ کسی طریقے سے اس سے کنیکٹڈ رہتی ہے ہمیشہ سے. تو اسد عمر صاحب اس پہ کام کر رہے ہیں. کہیں بہت سے لوگ بہت سارے حلقوں میں سیکیورٹی کے اسپیکٹ سے بھی عدیل بات ہوتی ہے کہ شاید ہم اس طرح کی سیکیورٹی ریسنٹ جو بھی داسو والا جو انسیڈنٹ تھا, بڑا انفارچونیٹ انسیڈنٹ, اس پہ چین کے بڑے کنسرن تھے. ظاہر ہے جس طرح جنرل صاحب بھی اس سے پہلے کہہ کے گئے ہیں کہ ہمارے دشمن کو سی پیک جو ہے یہ ایک آنکھ نہیں باتا. اب یہ دیکھیں نا, وزیر اعظم جو ہیں ان کا دورہ ہے اور اس سے پہلے جہاں ان کا بس چلا ہمارے دشمن نے وہاں پر حملہ کر دیا اس انداز میں. بہرحال ہماری سیکیورٹی فورسز کے لیے شاباش ہے, ہماری سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے پوری پاکستانی قوم کو کہ جس طرح سے انہوں نے چند گھنٹوں میں نہ صرف اس حملے کو فوری ناکام بنایا بلکہ ان کے جو ہینڈلر سے ان کے روابط ہیں وہ بھی ٹریس کر لیے. یہ بہت بڑی بات ہے. اور ایک ایسے وقت میں جب آپ ہر طرف سے دشمن میں گھرے ہوں اور جنگ کی نوعیت تبدیل ہو چکی ہو اور دنیا میں جو دنیا کے بڑے بڑے چودھری ہیں ان کو آپ کے ملک کا یہ بڑا پروجیکٹ جو ہے یہ ہضم نہ ہو رہا ہو, تو یہ اتنی آسان چیزیں نہیں ہیں. اس میں بہت سے مسائل ہیں لیکن کچھ ایسے واقعی ایسے پروجیکٹ سی پیک کے حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گا جس طرح ML1 ہے. ML1 ایک گیم چینجر منصوبہ ہوگا پاکستان میں. یہ واقعی جسے حقیقت میں کہا جاتا ہے میجرلی پارٹ بلوچستان سے اس کا لنک ہے. تو صدیق آپ کیا سمجھتے ہیں, بار بار آرمی چیف صاحب بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ اگر پاکستان میں اگر آپ آم چاہتے ہیں تو سب سے پہلے بلوچستان میں آم لانا پڑے گا کیونکہ آپس میں لنکڈ ہیں. جی بالکل, دیکھیں بلوچستان کیونکہ وہاں پہ گوادر پورٹ آپ کو پتہ ہے بلوچستان میں ہے اور پھر وہاں پہ اب ساری کی ساری ایکٹیویٹیز مین جو ہیں وہ بلوچستان میں ہونی ہیں. اور بلوچستان میں اس وقت کنیکٹیوٹی کو بڑھانے کے لیے بڑے پیمانے پر سڑکیں بھی بنائی جا رہی ہیں. تحریک انصاف حکومت میں عمران خان صاحب نے پورے ایک پیکج کو اناؤنس کیا. پھر ایک چیز کا ادراک اور احساس ہوا ہمارے اداروں کو بھی اور ہماری حکومت کو بھی کہ ہمیشہ وہاں پر جو سردار تھے ان کو بلائج کیا گیا, ان کا خیال رکھا گیا, ان کو فنڈز دیے گئے. وہ اس میں کیا کرتے تھے کہ اس میں سے کرپشن ہوتی تھی, لوٹ مار ہوتی تھی. لیکن پہلی مرتبہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 3 ساڑھے 3 سال میں جتنے بھی فنڈز استعمال ہوئے وہ ایک ایسی سپرویژن میں خرچ ہوئے کہ تاکہ وہ کرپشن کی نظر نہ ہو سکیں اور کنیکٹیوٹی بڑھانے کے لیے سڑکیں بنی. یہ سارا کچھ ہو رہا ہے اور ہمارے جو دشمن ہے اس کو پتہ ہے کہ اب آخری ان کے پاس یہی ایک ہے کہ اگر سی پیک کو روکنا ہے تو بلوچستان میں بدامنی پیدا کرنی ہوگی, دہشت گردی کرنی ہوگی, خوف و ہراس پیدا کرنا ہوگا. کیونکہ اگر کنیکٹیوٹی بڑھتی چلی گئی اور اکنامک ایکٹیویٹی شروع ہو گئی تو بلوچستان کے بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے. دیکھیں کب آپ لوگوں کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں, اس وقت کرتے ہیں جب غربت ہوتی ہے, بے روزگاری ہوتی ہے. آپ ان کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں, آپ ان کو پیسہ دے کر اور یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں آپ کو تو جو ہے وہ رکھا ہوا ہے, محروم رکھا ہوا ہے. اور دیکھیں پاکستان کی حکومتوں سے غلطیاں ہوئیں, پاکستان کی حکومتوں نے بلوچستان کو وہ ترجیح نہیں دی جو دینی چاہیے تھی. اب ہوتا کیا ہے. لیکن صدیق صاحب میں یہاں پر ایک چیز ایڈ کروں گا, بلوچستان کے ساتھ زیادتی وہاں کے اپنے وہاں کا جو MNA MPA وہاں کا جو حاکم ہے, وہاں کا رہنے والا جو بندہ ہے اس نے کی. یہ خود جو ہیں کراچی میں جا کے رہتے ہیں, یہ تو یا اسلام آباد میں آ کے رہتے ہیں, یہ خود تو وہاں رہتے ہی نہیں ہے. یہ کیا بلوچستان میں حکومت اسلام آباد سے اٹھ کے کوئی شخص جا کر وہاں پر کرتا رہا ہے؟ بلوچستان میں صوبائی حکومتوں کے جو لوگ ہیں سابق وزرائے اعلیٰ آپ کے سامنے ہیں, وہ تو ان کے تو ڈیرے اسلام آباد میں ہوتے تھے یا ان کی جو رہائش گاہیں ہوتی ہیں وہ کراچی میں ہوتی ہیں. تو وہ خود جب بلوچستان میں نہیں رہتے یہ لوگ تو یہ بلوچستان کے مسائل کیسے حل کریں گے؟ یہ بھی ایک جو کہہ دیا جاتا ہے کہ جی پنجاب پر کوئی الزام لگا دیا جاتا ہے, دیگر صوبوں پر الزام لگا دیا جاتا ہے, لیکن وہ جو ذمہ دار ہیں یہ ان کے وہاں کے جو مقامی بڑے ہوتے ہیں جو وہاں پر ان سے انہی لوگوں سے ووٹ لے کر خود وہاں رہنا بھی پسند نہیں کرتے. تو اصل میں زیادتی یہ کر رہے ہوتے ہیں صدیق صاحب. دیکھیں وہ تو زیادتی کر رہے ہیں تو پاکستان کی جو وفاقی حکومت ہے, ٹھیک ہے 18ویں ترمیم کے بعد ساری چیزیں ادھر چلی گئی ہیں, لیکن اس وقت بلوچستان کو آپ صرف صوبائی حکومت پہ نہیں چھوڑ سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ پاکستان کے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے, وہ ایک حکومت کا مسئلہ نہیں ہے. اگر ہوتا وہاں پہ کوئی جس طرح سے مہنگائی یا بعد انتظامی کے ایشوز ہوتے تو اس میں ہم صوبائی حکومت کو یا ان کو زیادہ قصوروار ٹھہرا سکتے تھے, لیکن اس میں انہوں نے تو کرنی ہے. چلیں کرپشن لوٹ مار, حکومت پاکستان کے اداروں نے دیکھنا ہے نا کہ اس کی وجہ سے جو کچھ وہاں پہ ہو رہا ہے اس کی وجہ سے پاکستان نہ صرف پاکستان کے لیے پاکستان کے انٹرنیشنلی مسائل ہیں. سی پیک کو خطرہ ہے تو اس میں پاکستان کی وفاقی حکومت نے پاکستان کے اداروں کو اپنا کردار ظاہر ادا کرنا ہے. ٹھیک ہے ناظرین, یہاں پہ بریک کا ٹائم ہے. بریک کے بات کریں گے حسین نواز کا پارٹی کے بیانیے پر خودکش حملہ, انہوں نے کیا کہا ہے اور کس طرح سے پارٹی کے بیانیے پر پانی پھرا ہے. بریک کے بعد آپ سے شیئر کریں گے, ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाजरीन, एक दफा जैसे ही बहस छिड़ी नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से तो एक मेडिकल रिपोर्ट आती है। हुकूमत के एक्शन में आने के बाद ये मेडिकल रिपोर्ट आती है और उस मेडिकल रिपोर्ट के बाद हम देखते हैं कि नवाज शरीफ साहब का फैक्ट्री का दौरा सामने आता है। ऑल दो हुसैन नवाज की जानिब से जो इंटरव्यू सामने आया उसमें वो कहते हैं कि दौरा 4-5 दिन पहले का है। सदीक, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि ये जो इस वक्त ट्रांजिशन चल रही है और ये हम देख रहे हैं कि एकदम से बयानिए ने यू टर्न लिया है, तो ये अचानक से कैसे हुआ है? देखें, हुसैन नवाज साहब का जो इंटरव्यू है, मैं ये समझता हूँ कि शरीफ खानदान को इसकी बड़ी भारी कीमत अदा करनी पड़ेगी और ये पहली दफ़ा नहीं होगा। आप देखें कि हुसैन नवाज साहब ने पहले जब पनामा आया और पनामा के बाद जो उन्होंने इंटरव्यू दिया और पहले जो इंटरव्यू दिया उसकी भारी कीमत अदा की थी। दो जजेस ने, जस्टिस गुलजार अहमद साहब ने और जस्टिस आसिफ सैयद खोसा साहब ने, जो नवाज शरीफ साहब को पहले ही मरले में नायल किया था, उसका जो इन्हिसार था जिन चीजों पर, उनमें से एक हुसैन नवाज साहब के इंटरव्यूज थे। क्योंकि हुसैन नवाज साहब में उसने माना हुआ था अल्हम्दुलिल्लाह सुभान अल्लाह, हमने इस तरह से लिया, हमने इस तरह, हमारे फ्लैट्स हैं, हमने दोस्तों से कर्जा लिया, हमने ये किया। वो बाद में हर चीज पर उनको यूटर्न लेना पड़ा, उनको कहना पड़ा कि नहीं ऐसे नहीं था, जो टीवी इंटरव्यू में था वो गलत था, असल तो ये है। तो उससे नुकसान इनको ये हुआ कि अदालत ने कहा कि जितने इन्होंने झूठ बोले हैं मीडिया पर आकर, असम्बली के अंदर, कौम से खिताब में और फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर, तो इससे पता चलता है ये झूठे हैं, बददियानत है। और इसी वजह से पहले मरले में 2 जजेस ने इनको नायल कर दिया था, 3-2 से फैसला आया था। मैं ये समझता हूं कि इसमें उन्होंने नून लीग के बयानिए की जई तेज फेर दी है। उन्होंने एतराफ कर लिया है कि वो वीडियो बिल्कुल दुरुस्त है। अगर वो खुद एतराफ ना करते, ज़राए से खबरें चलवा देते, पुरानी है, बहुत पुरानी है, किसने तस्दीक करनी थी, लेकिन उन्होंने एतराफ कर लिया है कि 4-5 माह पहले की है। पहले अगर प्रोड्यूसर साहब हुसैन नवाज साहब का वो शॉर्ट चला दें जिसमें उन्होंने इस बात का एतराफ किया कि ये वीडियो असल है और ये 4-5 माह लेकिन पुरानी है। इसी पे अभी शॉर्ट इज गेटिंग रेडी, तो मैं चाहूंगी इसमें आप और डिटेल से भी शेयर करें कि अचानक से हुसैन नवाज साहब को ही क्यों भेज दिया जाता है हमेशा कि वो स्टैंड शेयर करें। और आप जेई का लफ्ज बहुत इस्तेमाल करते हैं। जेई क्योंकि वो मरीम नवाज साहब का फेवरेट सब्जेक्ट है, फेवरेट जुमला है। देख, हुसैन नवाज साहब आए तो थे सवालों का जवाब देने, लेकिन वो ऐसे ऐसे सवालात नए खड़े करके चले गए हैं कि नून लीग के एक जान पे बन जाएगी। और मैं आपको कह रहा हूं कि इनका ये इंटरव्यू लाहौर हाई कोर्ट में जो इनके खिलाफ केस जाना है उसमें इस्तेमाल हो सकता है। अच्छा। क्योंकि उसमें जो ये बातें कर रहे हैं, ये बहुत सारी चीजों का एतराफ कर रहे हैं। और जिस तरह से उन्होंने अदालत के हवाले से कहा, उन्होंने आगे हम जब जाके चलाएंगे शॉर्ट्स और बताएंगे कि अदालत के हवाले से, और सबसे बड़ी बात नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से जो उन्होंने बात कर दी है, वो जो उनके सहाफी, तजियाकार, हामिद, सारे के सारे बयानियां बना रहे थे कि मियां साहब आ रहे हैं, हुसैन नवाज साहब ने क्लियर कर दिया कि मियां साहब नहीं आ रहे। और सबसे बड़ी बात, मरीम नवाज साहब क्या कह रही थी, नून लीग की पार्टी क्या कह रही थी कि मियां साहब बेताब हैं, बेकरार हैं। एक एतराज है वैसे, आप ये जो हर मर्तबा कहते हैं ना सहाफी और तजियाकारों के वाले, देखें सहाफी के पास जो इन्फॉर्मेशन आनी है वो उसकी बुनियाद पे बात करनी है, और सहाफी को मियां साहब ने या शरीफ खानदान ने यही इन्फॉर्मेशन दी होगी ना, आप उनको तो ना कहा करें। नहीं, ये नहीं है, बिल्कुल ऐसा नहीं है, बिल्कुल ऐसा नहीं है। देखें, मुझे कोई भी इंफॉर्मेशन देता है कि मैं अपने अक्ल इस्तेमाल नहीं करूंगा अपना, अच्छा फिर एक बार मैं झूठा साबित हुआ, दूसरी बार 75 बार तो मैं झूठा साबित नहीं हो सकता ना। अच्छा, शॉर्ट रेडी है सिद्दीक, पहले जी ये शॉर्ट चला दें जिसमें उन्होंने एतराफ किया वीडियो के असल होने का। ये 4-5 माह पुरानी फुटेज है बिल्कुल। अच्छा, इसमें एक और चीज भी आप देखें। अच्छा, एक तो एतराफ कर लिया, वीडियो ठीक है, 4-5 माह पहले भी तो कोविड की वहां यही सूरत हाल थी ना। इसके अलावा एक और आप इंपॉर्टेंट बात देखें कि इसका मतलब यह है कि वफाकी हुकूमत के पास, इमरान खान हुकूमत के पास बहुत सी वीडियोस मौजूद हैं, और ये आसाब की जंग है। चंद सेकंड्स की पहले ऑडियो जारी की गई या वीडियो जारी की जा रही हैं, तो शरीफ खानदान के लिए बड़ी टेंशन है कि बड़ा माल हुकूमत के पास भी पड़ा हुआ है। धमकियां तो मरियम नवाज साहब देती थी कि मेरे पास सबकी वीडियोस हैं, लेकिन लगता यह है कि वीडियोस हुकूमत के पास ज्यादा हैं। अब जरा अगर वो चला दें, गो कि हुसैन नवाज साहब ने यह कहा कि आबो हवा की तब्दीली के लिए मियां साहब वहां पर गए थे, लेकिन जिस फैक्ट्री में वो गए हैं वो किसकी है और मियां साहब क्यों गए हैं, ये जरा चला दें। बड़ा इंटरेस्टिंग उन्होंने जवाब दिया है। तो सिद्दीक, लेबर ने तो मास्क पहना हुआ है, लेकिन वहां पर जो फुटेज सामने आ रही है उसमें उन लोगों ने किसी ने मास्क नहीं पहना। बिल्कुल, वो कहीं बैठे हैं, लेकिन अगर वो शॉर्ट प्रोड्यूसर अगर रेडी है जिसमें उन्होंने बताया कि वो किसकी फैक्ट्री है और मियां साहब को क्यों उन्होंने बुलाया था, अगर वो रेडी है तो वो जरा प्ले कीजिएगा। सदीक साहब, अगर एक बड़े होने के नाते एक बरकत के लिए वो वहां चले गए हैं तो इसमें मसला क्या है? तो इस वक्त सबसे ज्यादा जरूरत उनकी पाकिस्तान में है, पाकिस्तान में बरकत की उनकी ज्यादा जरूरत है। तो ये तो मियां साहब ऐसे लगता है कि वहां को दम दरूद और कोई गंडे तवीज देने भी शुरू कर देंगे, जिस तरह से नहीं, वो एक बरकत के लिए एक बड़े होने की हैसियत से गए, इसमें क्या बुराई है? अगर वो किसी की फैक्ट्री में गए, क्या किसी की फैक्ट्री में नहीं जा सकते? ये तो जाहिर है हुकूमत ने फिर वो शुरू कर दिया ना, प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया, इसमें जाने में क्या बुराई है? देखें, बात यह है कि ये अभी तक ये तो हुसैन नवाज साहब कह रहे हैं ना
یہ کل کو یہ بھی کہہ دیں گے کہ جو حسین نواز نے یہاں پہ بھی جھوٹ بولا تھا، کیونکہ پہلے یہ جھوٹے ثابت ہو چکے ہیں. میاں صاحب پہلے بھی جب مشرف صاحب کے ساتھ ڈیل کر کے باہر گئے تھے، وہاں بھی جا کے انہوں نے ملے اور فیکٹریاں خرید لی تھی. تو یہ ایسے نہیں ہوتا جس طرح سے وہاں بریفنگ دی جا رہی ہے. کیا یہ کسی دوست کی فیکٹری ہے جہاں جیسے بتایا جا رہا ہے؟ وہ تو نظر آ رہا ہے کہ سارے فیملی کے لوگ بیٹھے ہیں، جیسے اپنا کاروبار ہے اور وہاں پہ بریفنگ دی جا رہی ہے. تو برکت کی تو زیادہ ضرورت پاکستان میں ہے. اچھا ایک پوائنٹ بہت نون لیگ والے کہتے ہیں کہ جی دیکھیں نواز شریف صاحب پہلے بھی تو آ گئے تھے مریم نواز صاحبہ کو ساتھ لے کے، ایون فیلڈ کے سزا جب ہوئی تھی تو آ گئے تھے. وہ آئے کیوں تھے وہ میں بعد میں بتاتا ہوں، پہلے ذرا شارٹ پلے کیجئے گا کہ وہ پاکستان مریم نواز صاحبہ کو لے کے آ گئے تھے. یہ جی صدیق دیکھیں 6 جولائی کو یہ فیصلہ آیا تھا. یہ اس لیے میں اپنے ناظرین کو بتا رہا ہوں کہ نون لیگ والے ہمیشہ یہ لاجک دیتے ہیں کہ میاں سے پہلے بھی تو آ گئے تھے جب سزا سنائی گئی تھی. 6 جولائی کو فیصلہ آیا تھا. اس کے بعد کیونکہ جولائی کے اینڈ میں 25 یا 28 جولائی کو الیکشن تھے، 28 ہاں 28 جولائی کو الیکشن تھے. اگر میاں صاحب آگے سرنڈر نہ کرتے، میاں صاحب اور مریم نواز صاحبہ، تو وہ اپیل ہی دائر نہیں کر سکتے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، جس پہ پھر ان کو بعد میں مریم نواز صاحب اور نواز شریف صاحب کو ججمنٹ سسپینڈ کر کے ضمانت دی گئی تھی. اور 1 مہینہ تھا اس میں، 1 مہینہ تھا. ان کو واپس آگے سرنڈر کرنا ہی کرنا تھا، ورنہ اپیلیں ان کی ایڈمٹ ہی نہ ہو سکتی. اور ہوتا کیا، 1 ماہ میں اگر اپیلیں سبمٹ نہ ہوتی تو فائنلٹی اٹینڈ کر جاتا. اس کے بعد مریم نواز صاحب اور نواز شریف صاحب کبھی پاکستان نہ آتے. تو نواز شریف صاحب آئے اور پھر سب سے بڑا جو نقصان ہوتا وہ یہ ہوتا کہ جو نون لیگ نے سیٹیں جیتی ہیں 28 جولائی کو، یہ سیٹیں بھی ان کو نہ ملتی، کیونکہ پتہ چل جاتا سب کو کہ میاں صاحب نے دروازے بند کر دیے پاکستان کے لیے ہمیشہ کے لیے. تو وہ اس لیے پاکستان آئے تھے، ان کو پاکستان کی کوئی اتنی زیادہ وہ نہیں، وہ ان کے لیے وقت کی ضرورت. بالکل. اچھا اس میں درمیان میں انہوں نے کہا کہ عمران خان کے چہرے چاٹوں کی نہیں چلے گی. مطلب اس طرح کے الفاظ، جب صبر کا دامن آپ چھوڑتے ہیں ہاتھ سے اور پریشان ہوتے ہیں تو اس طرح کے الفاظ. پھر ایک اور جو انہوں نے کہا یہ جو ڈاکٹر شال کی جو اوپینین ہے وہ کہتے ہیں یہ میڈیکل رپورٹ ہے. اور بھائی میڈیکل رپورٹ میں اور ڈاکٹر کی اوپینین میں فرق ہوتا ہے. اصل مسئلہ کیا ہے جو اٹارنی جنرل پاکستان کہہ رہے ہیں کہ آپ رپورٹس نہیں دے رہے، پلیٹلیٹس کی رپورٹ کہاں ہے، کارڈک ایشوز کی رپورٹ کہاں پہ ہے، رپورٹس مانگی جا رہی ہیں. وہ رپورٹ جس میں وہ فلکچویٹ جو آپ کہہ رہے ہیں ہو رہا ہے وہ بالکل شو ہو. اچھا دیکھیں اوپینین تو کوئی بھی ڈاکٹر لکھ کے دے سکتا ہے نا، لیکن جو رپورٹ ہے وہ کرانی ہے وہاں کے ہاسپٹلز اور لیب سے. وہاں یہ پاکستان والا کام نہیں ہے کہ آپ بلڈ سیمپل کسی اور کو دے دیں یا مینوپولیٹ کروا لیں یا فیک بنوا لیں. وہاں یہ نہیں ہو سکتا، اس لیے وہ رپورٹس نہیں دے رہے. ڈاکٹر پیاز چول کی انہوں نے اوپینین بھیج دیا ہے اور عدالت میں اوپینین نہیں دینی، فیصلے میں لکھا ہوا ہے کہ ان کو، ہو سکتا ہے ڈاکٹر اتنا اچھا ہو کہ ٹیسٹ کروانے کی اس کو ضرورت ہی نہ پڑتی ہو. ہاں پاکستان میں نا کچھ ہے، جج کر لیتے ہیں. پاکستان میں کچھ ایسے ڈاکٹر ہیں وہ آپ کی یوں نبض دیکھ کے اور کہتے ہیں آپ کا جگر خون نہیں بنا رہا، آپ کا معدہ کام نہیں کر رہا، آپ کا دل بھی یہ ہو رہا ہے، آپ کو رات کو دیر تک، جیسے وہ روٹین کی باتیں ہوتی ہیں وہ ساری باتیں وہ کر دیتے ہیں. تو یہ شاید اس طرح کے، یہ ویسے عام طور پہ حکیم کرتے ہیں لیکن ان کے ڈاکٹر بھی شاید اس طرح کے ہیں. اب آ جائیں کہ مریم نواز صاحب اور یہ سارے کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب تو بےتاب ہیں پاکستان آنے کے لیے، وہ تو 1 منٹ سے پہلے آنا چاہتے ہیں. لیکن حسین نواز صاحب جو ہر وقت میاں صاحب کے ساتھ ہوتے ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں، ذرا سوچ چلائیے گا واپسی کے حوالے سے. خان کے سوال پر انہوں نے کیا کہا اس میں دیکھیں نا، انہوں نے کہا کہ نواز شریف صاحب جو ہے، جس میں ایک اور سارٹ میں انہوں نے کہا حسین نواز صاحب نے کہ میاں صاحب واپسی کے لیے سب سے پہلے ڈاکٹر سے مشورہ کریں گے، پھر فیملی سے مشورہ کریں گے، پھر پاکستان آنے کا فیصلہ کریں گے. یعنی یہ نہیں وہ کہہ رہے کہ میاں صاحب بےتاب ہیں آنے کے لیے. جو حسین نواز 24 گھنٹے میاں صاحب کے ساتھ ہوتے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب پاکستان آنے کے لیے بےتاب نہیں ہے. جس کا مطلب ہے مریم نواز صاحب کی بیانی غلط ہے، نونی کا بیانی غلط ہے. اور اب کہاں ہیں وہ لوگ؟ عدیل بھائی صاحب آپ نے تو ٹویٹ بھی کیا ہوا تھا کہ جنوری گزر گیا ہے، جو بڑے بڑے ہمارے تجزیہ کاروں نے ٹویٹس کیے تھے، اعلانات کیے تھے کہ جی جنوری میں میاں صاحب جو ہیں، پہلے دسمبر کا آ گیا پھر کہا گیا کہ جنوری میں واپس آ جائیں گے. صدیق جان صاحب واقعی میاں صاحب نے نا اپنے جو چاہنے والے ہیں ان کو مایوس کیا، اور کچھ لوگوں کی جو خواہشات تھیں ان پہ صدیق جان صاحب پانی ضرور پھیرا ہے. میاں صاحب نے آنا ہی نہیں تھا، جس طرح کہ آپ کہتے ہیں کہ وہ واپس آنے کے لیے نہیں گئے. جہاں اگر اپنی مرضی سے جو ہے نا آنے کا معاملہ ہے تو میاں صاحب خود کبھی اپنی مرضی سے نہیں آئیں گے، یا انہیں حکومت لائے گی تو یا انہیں وہاں سے نکالا جائے تو تب آئیں گے. دیکھیں یہ سب کو پتا ہے کہ میاں صاحب جو ہیں یہ قید و بند کی صحبت برداشت نہیں کر سکتے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ میاں صاحب کے جو چاہنے والے ہیں وہ میاں صاحب کے ذریعے انقلاب چاہتے ہیں، لیکن میاں صاحب اس کی کاسٹ پہ نہیں صدیق جان صاحب کر سکتے. تو اب تو مجھے بھی آپ کی بات پہ یقین آنے لگ پڑا ہے کہ میاں صاحب اب اپنی مرضی سے واپس نہیں آئیں گے، وہاں سے بھیج دیا جائے. آپ ایگری کر رہے ہیں جو صدیق بہت سارے دنوں سے کہہ رہے تھے کہ نواز شریف صاحب کبھی واپس نہیں آئیں گے. ایک ہی صورت ہو سکتی ہے کہ اگر اقتدار آ جاتا ہے نون لیگ کا یہاں پر پاکستان میں تو ہی شاید وہ آئیں. آپ اس بات سے ایگری کر رہے ہیں؟
جی ایک جمہوریت کا مطلب بھی میاں نواز شریف ہے, شفاف الیکشن کا مطلب بھی میاں نواز شریف ہے, اقتدار کا مطلب بھی میاں نواز شریف ہے, اور واپس انہوں نے اسی وقت ہی آنا. ٹھیک ہے. سو صدیق, آپ جو بات کر رہے تھے کہ جو بھی ریسنٹ حسین نواز صاحب کا انٹرویو ہے وہ آگے کسی کیسز میں بھی استعمال ہو سکتا ہے, تو یہ کہاں پہ اور کیسے استعمال ہو سکتا ہے یہ انٹرویو؟ دیکھیں یہ استعمال ایسے ہو سکتا ہے کہ جو رپورٹ یہ کہتی ہے, جو ابھی ڈاکٹر شال کی رپورٹ آئی ہے وہ یہ کہتی ہے, اور یہ بھی انہوں نے بتایا کہ ڈاکٹر شال کو ای میل جو ان کا ایڈریس اس پہ کچھ گالم گلوچ کی گئی, ای میلز کی گئی ہیں, ان کو تھریٹ کیا گیا ہے, لیکن وہ کسی حکومتی سطح پہ نہیں ہوا, وہ لوگوں نے ظاہر ہے اس ای میل کو دیکھ کے ای میلز کر دی ہوں گی. اچھا, اب یہ کیسے استعمال ہو سکتا ہے؟ ڈاکٹر صاحب کی رپورٹ میں یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو جو ان کا ہاسپٹل ہے اس کے قریب ترین جو جگہ ہے جہاں پہ میاں صاحب رہتے ہیں وہاں سے ان کو دور نہیں لے جایا جا سکتا. وہ ایئرپورٹ کی طرف گئے تو بھی مسئلہ ہو سکتا ہے, لیکن کئی 100 کلومیٹر دور وہ گئے ہیں نا. اچھا, وہ کہتے ہیں کہ وہاں کئی 100 کلومیٹر دور وہ جا سکتے ہیں اور ٹرین میں جا سکتے ہیں, تو مسئلہ یہ ہے کہ جہاں پہ وہ اتنے 100 کلومیٹر دور ٹرین میں جا سکتے ہیں تو ایئر ایمبولینس میں بھی آ سکتے ہیں. چلے اتنا کر لیں گے, درمیان میں 2-3 جگہوں پہ سٹاپ کر لے گی ایئر ایمبولینس, رکتے رکتے آئیں گے. ذرا چلے میاں صاحب ذرا مختلف ان کے دوست بھی ہیں نا, راستے میں قطر ہے جہاں سے ہو کے وہ گئے تھے, تو 1-2 اور ملکوں میں رک جائیں گے جہاں ان کے دوست رہتے ہیں. اچھا, ویسے صدیق جان صاحب اس مرتبہ جو ایک ڈیفرنٹ چیز دیکھی ہے نا, میاں نواز شریف صاحب اور جو حکومت ہے یا عمران خان صاحب ہیں ان کی سیاسی لڑائی میں, اس قانونی لڑائی میں حکومت اس دفعہ بڑی سینسیبل شاٹ کھیل گئی ہے. حکومت نے بجائے اس کے کہ ہم پہلے کی طرح بیان بازیاں کرتے, انہوں نے اس کو لیگلی کھیلنے کا فیصلہ کیا. آپ نے سب سے پہلے سٹوری بریک کی, اس کے بعد انہوں نے کہا اچھا یہ معاملہ جہاں سے شروع ہوا تھا وہیں پر لے کے جاتے ہیں, جن کی انڈرٹیکنگ پہ ہوا تھا ان سے پھر لے کر چلتے ہیں. اس کے بعد یہ سب کچھ کرنا پڑ رہا ہے. یہ رپورٹ تو آنی نہیں تھی, یہ ڈاکٹر کی رائے تو آنی نہیں تھی. اب یہ ڈاکٹر کی رائے دینے کے بعد یہ پھنس گئے ہیں. اب جس طرح آپ کہہ رہے ہیں یہ ایسے ہی لگ رہا ہے کہ جس طرح واقعی پہلے آڈیوز جو آئی تھیں, اب اس طرح کی BCO ویڈیوز وہاں پر بنی ہیں. میاں صاحب جس طرح وائلیشنز کر رہے ہیں SOPs کی بھی, جو کرونا کے, چاہے وہاں کے قوانین جو بھی اس سے کہتے ہیں, لیکن جو وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ کرونا ہے, میں اس کے تناظر میں بات کر رہا ہوں, جو وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ کرونا میں خطرہ ہے اس وائلیشن کی بات میں کر رہا ہوں. تو اگر میاں صاحب ان کو وائلیٹ کر رہے ہیں یا ان کی اپنی جو صحت کو انہوں نے جس طرح سے اسٹیبلش کیا ہے اس رپورٹ میں, وہ ویڈیوز جب ان سے مطابقت نہیں رکھیں گی تو اب آئے روز یہ ڈاکٹر کی رپورٹ آئے روز ان کو اب مہنگی پڑے گی جو صورتحال نظر آ رہی ہے. اور اگر یہ رپورٹ آئی ہے تو اس کا مطلب ہے, اگر وہ درست ہے, اس کا مطلب ہے نواز شریف صاحب نے اپنی صحت کو سٹیک پہ لگایا ہوا ہے. دیکھیں کسی نے ٹویٹ بھی کیا ہوا تھا کہ نواز شریف صاحب کی بیماری جو ہے اس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, نہیں اڑانا چاہیے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کسی کی بیماری کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے. لیکن مسئلہ ہے جب آپ کا عمل یہ بتا رہا ہو, آپ کو یاد ہوگا یہیں پہ بیٹھ کے میں ماریا آپ کو یہ مثال دے چکا تھا کہ اگر آپ یہ کہہ کر چھٹی کریں کہ آپ کا گلا خراب ہے اور آپ پروگرام نہیں کر سکتی, اور آپ باہر نکل کے دیکھیں کہ آپ ایک عجیب و غریب ریڈی والے کے پاس کھڑے ہو کے, جس کا کوئی حفظان صحت کا وہ خیال نہیں رکھ رہا, اس کے پاس کھڑے ہو کے گول گپے کھا رہی ہیں, تو کون مانے گا کہ آپ کا گلا خراب تھا؟ تو میاں صاحب کے بھی یہی صورت حال ہے. مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں آ رہی, آج ایاز صادق صاحب سے کوئی کیوں نہیں پوچھتا کہ ایاز صادق صاحب اس وقت تو آپ کی مسکراہٹ کچھ بتا رہی تھی, آپ تو جا رہے تھے برطانیہ, آپ تو جنوری میں جا رہے تھے, ہماری یادداشت بڑی کمزور ہو گئی ہے, مجھے روزانہ کہنا پڑتا ہے. آپ نے بڑی اچھی لائن دے دیا. یہ تو لائن یہ ہونی چاہیے کہ ایاز صادق کی مسکراہٹ سے حسین نواز کی چیخوں تک, پہلے مسکرا رہے تھے اب چیخ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں وہ یہ چیلے چاٹے اور ہم ان کو پتہ نہیں وہ نہیں کرتے, بڑے مطلب عجیب و غریب طرح کے وہ الفاظ استعمال کر رہے تھے, صبر کا دامن چھوڑ رہے تھے, پریشانی بہت بڑھ گئی. اور آپ نے بہت امپورٹنٹ بات کی ہے, اٹارنی جنرل پاکستان نے شہزاد اکبر کی طرح پریس کانفرنس کوئی نہیں کی, صرف لیگل جنگ لڑی ہے. اور دیکھیں ان کے ساتھ کیا کریں. ایک ٹیزر تھا حکومت کی طرف سے جو کہ پھینکا گیا کہ آپ گارنٹر کے طور پر شہباز شریف صاحب سامنے آئے تھے, تو اب اس کا جواب دیں. اور ودن سم ڈیز یہ ہم نے ڈیولپمنٹ دیکھے. ٹائم ختم ہو چکا ہے ناظرین, انشاءاللہ آپ سے اگلے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.